अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। ये एंड टाइम सीरीज़ की एक और वीडियो है और इसमें हम डिस्कस कर रहे हैं कि किस तरह सुपरस्टिशन और किस तरीके से गिला यानी रसूमात और मामलात को दुनिया की रूटीन का हिस्सा बनाया जा रहा है और किस तरह लोगों को तोहम परस्त और गुमराह कुन अकायद का आदी बनाया जा रहा है। और ये भी इसी एंड टाइम्स प्रोपेगेंडा और प्रोफेसिस का हिस्सा है कि ये सब कुछ होगा और ये सब कुछ किया भी जा रहा है, इसी पर बात होगी। और इस प्रोपेगेंडा में मुख्तलिफ़ किस्म की चीज़ें शामिल हैं, कुछ न्यूमरोलॉजी से रिलेटेड हैं, कुछ एस्ट्रोलॉजी से चीज़ें जिसका हकीकत से कोई ताल्लुक़ नहीं, और उन्हें जानबूझकर प्रमोट किया जाता रहा है काफ़ी अरसे से। आप देख रहे हैं कई दहाइयों से मुख्तलिफ़ सोशल मीडिया तो तब नहीं था, उन दिनों टेलीविज़न के ज़रिए, प्रिंट मीडिया के ज़रिए से बाकायदा एस्ट्रोलॉजी चैनल्स बने हुए हैं, एस्ट्रोलॉजी के फोरम्स हैं और इसे बाकायदा एक कल्ट के तौर पर पेश किया जाता है और लोग इसे कबूल करते हैं। हत्ता कि 3 बड़े मज़ाहिब जिनमें इन चीज़ों का कोई तस्वुर बेसिकली इनकी तालीमात में मौजूद नहीं, यानी ईसाईयत, यहूदियत और इस्लाम, तीनों में यहाँ पे लोग इसमें बिलीव भी करते हैं और इससे बाकायदा इन लोगों से, इसके माहिरीन से मदद भी तलब करते रहते हैं। और उसका ताल्लुक़ है एस्ट्रोलॉजी से, ताल्लुक़ है और न्यूमरोलॉजी से ताल्लुक़ है। और जैसे आप देखें ना, एस्ट्रोलॉजी, आप देखें हर जगह पर एस्ट्रोलॉजी के माहिरीन मौजूद हैं और वो बड़ी तादाद में लोगों को गुमराह भी कर रहे हैं दुनिया में। और इससे क्या वो मकासद अचीव करना चाहते हैं एंड टाइम्स में, इस वीडियो में हम ये डिस्कस करेंगे। दोस्तों, जैसा कि बाइबल में बताया गया और बाद में कुछ हमारे उलमा ने इस बारे में माजी में बात की कि आखिरी दौर में जादूगरी को और इसी तरह के तोहमात को फ़रोग़ दिया जाएगा, क्योंकि असल चीज़ से हटाने के लिए, डिसेप्शन क्रिएट करने के लिए, धोखा क्रिएट करने के लिए वो चीज़ें लाई जाती हैं जिनका हकीकत से ताल्लुक़ ना हो, जो हकीकत नुमा लगती हो, हकीकत नुमा हो, हकीकत ना हो। और इसी तरीके से एक धुंध क्रिएट करके वो उसमें हकीकत को छुपा लेते हैं, क्योंकि मज़हब और खुदा एक हकीकत है। तो इससे दुनिया को दूर करने के लिए, इंसानियत को गुमराह करने के लिए, सैटनिज़म की तरफ यानी शैतानियत की तरफ ले जाने के लिए ऐसी रसूमात का सहारा लिया जाता है, ऐसे मामलात का सहारा लिया जाता है जिनका हकीकत से ताल्लुक़ नहीं, और लोगों को उनका आदी बनाया जाता है। उनमें एक जो शर है, सबसे बड़ा जो फितना है, वो एस्ट्रोलॉजी का है, यानी इल्म नजूम। ऐसे आपको माहिरीन मिलते हैं जो आपको आदाद निकाल कर देते हैं। आपने खुद रूटीन में चेक किया होगा कि जी आप अपनी माँ का नाम बताएं, अपना नाम बताएं। ये पाकिस्तानी सोसाइटी की बात नहीं, इसलिए इंग्लिश सोसाइटी में भी ये सब कुछ होता है। ये मदर नेम, फादर नेम और उससे इल्मुल आदाद के ज़रिए से आपके सितारे निकाल कर देते हैं कि 12 बुरूज हैं और उनमें से हर बुर्ज का एक सितारा है, सैयारा है, और वो गर्दिश करता है और आसमान पर जब इस तरीके से मूव करता है, फ़लाँ से तरबी तस्दीस बनाता है, यकरान करता है, तो उससे जनाब ये सूरत हाल जन्म लेती है और दुनिया में इस तरह की क़यामत खेज़ तब्दीलियाँ वाक़ होती हैं। हत्ता कि ऐसे ऐसे मुंजमीन पाए जाते हैं जिन्होंने कहा दुनिया में जो हुकूमतें बदली थी वो मेरी पेशीन गोई के बाद बदली थी, और ज़लज़ला आया था, मैंने पेशीन गोई की थी। एक लिस्ट दी जाती है पाकिस्तान, इंडिया में, हिंदुस्तान में तो बाकायदा इसे एक मज़हब का दर्जा हासिल है, मज़हब का हिस्सा है एस्ट्रोलॉजी, जबकि इस्लाम में इसकी कोई गुंजाइश नहीं। ईसाईयत, यहूदियत में नहीं, तीनों मज़ाहिब के लोग इनमें मानते हैं। बाकायदा हॉरोस्कोप को अखबारों में पढ़ा जाता है, इसके बारे में लोग सर्च करते हैं कि एस्ट्रोलॉजी के मुताबिक, इल्म नजूम के मुताबिक मेरा आज का दिन या महीना कैसा होगा, मैं इम्तिहान दूँ तो किस साथ में। वो ज़ायचे बनवाते हैं। ज़ायचे का मतलब यह है कि एक 12 खाने बनाकर उनमें हर खाने को एक बुर्ज से मंसूब किया जाता है। उसके अंदर इंसान का असेंडेंट होता है, डिसेंडेंट होता है, उसके मुताबिक जो असेंडेंट है उसके मुताबिक उसकी शख्सियत के बारे में पेशीन गोई की जाती है और मुख्तलिफ़ खानों से उसके रिज़्क़, माल, मामलात, औलाद और मुस्तकबिल का पता लगाया जाता है, पेशीन गोई की जाती है। अगरचे इसके बारे में बड़ी शदीद अहादीस मौजूद हैं कि जो पामिस्ट्री, और पामिस्ट्री में बाद में बात करूँगा, जो अपनी मुस्तकबिल शनासी के लिए ऐसे लोगों के पास जाए तो वो तकरीबन जादूगरी के ही मुतरादिफ करार दिया गया है। लेकिन लोग बाकायदा जाते हैं, इसके लिए बड़े बड़े जो सियासतदान हैं उन्होंने इसके लिए हायर किए हुए हैं, बड़ी ख़तीर हुकूमत देकर ये एस्ट्रोलॉजर से अपने मुस्तकबिल का हाल जानते हैं, अपने पत्थर वगैरह निकलवाते हैं और अपने मामलात को ज़िंदगी में उन्हीं के मुताबिक तय करते हैं। हत्ता कि बॉलीवुड में, जो चलो वो हिंदू कल्ट है, लेकिन वो कि बॉलीवुड में भी जो सेलिब्रिटीज़ हैं और हॉलीवुड में जो सेलिब्रिटीज़ हैं, वो अपनी जो फ़िल्म की तकरीब होती है, इफ्तिताई जो इनाग्रेशन होती है, वो भी एस्ट्रोलॉजी के मुताबिक करते हैं और उनकी ज़िंदगी में जो भी मामलात है वो मूरत निकलवाते हैं। आपने सुना होगा हिंदी फिल्मों में। ये सब के सब तोहम परस्ती क्यों लाई जा रही है? ये पहले से मौजूद है, लेकिन इसे बाकायदा ऑर्गेनाइज सूरत में, मॉडर्न साइंसी सूरत में पेश किया जा रहा है और इन्हें टेलीविज़न पर टेलीकास्ट में, लाइव शोज़ में इन्हें बुलाया जाता है, इन्हें बाकायदा सेलिब्रिटीज़ के तौर पर पेश किया जाता है। ये सब क्यों किया जा रहा है? इसके पीछे क्या मकसद है? आप ये नोट करें कि जब क्वीन ऑफ इंग्लैंड ने रस्म करनी थी ताजपोशी की, तो उसके लिए माहिरीन इल्म नजूम का सहारा लिया गया, उनसे सही वक्त निकाला गया, सही दिन का तयन करवाया
کروایا گیا. ایون حتیٰ کہ کنگ چارلز نے جب اپنی تاج پوشی کرنی تھی اس کے لیے بھی اس کا سہارا لیا گیا اور کئی دن ڈیلے کر دیا گیا کیونکہ اسٹرالوجی کے مطابق وہ دن اور وقت موافق نہیں تھا. جب ستارے خاص پوزیشن پر پہنچے تو انہوں نے کہا اب آپ انوگریشن کریں, باقاعدہ تاج پوشی کریں, کورونیشن کریں. یہ سب کچھ کیا ہے؟ یعنی جو لادین لوگ ہیں, جو ویسٹرنز ہیں, جو ایسٹرن ہیں, تمام تہذیبیں اس پر یقین کرنا شروع ہو چکے ہیں. کیا آپ یقین کرتے ہیں ناظرین کہ آسمان پر فلاں سیارے کے یا ستارے کے موو کرنے کی وجہ سے آپ کی قسمت تبدیل ہوتی ہے؟ یا آپ کی زندگی میں اگر کوئی چیز کوئی معاملات ہیں یا آپ کی معاملات بدقسمتی کی طرف جا رہے ہیں تو وہ اس وجہ سے ہیں کہ آپ نے پلاننگ نہیں کی, بجائے اس کی کہ آپ اپنی پلاننگ اور اپنے ڈیسیژنز اور اپنے طرز عمل کا جائزہ لیں, اپنے حالات و واقعات کا جائزہ لیں. آپ کی کیا وجہ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ آسمان پر ہونے والی جو آسمانی کونسل ستارے سیارے ان کی موومنٹ کی وجہ سے سب کچھ ہو رہا ہے؟ اگر ان کے اختیار میں سب کچھ ہے تو دنیا نے ہمیں اختیار, اللہ نے ہمیں یہ اختیار کیسے دے دیا؟ یہ ہمیں چوائس دی گئی ہے یا ستاروں اور سیاروں کو؟ پلینٹس کے آسمان پر موو کرنے کو صرف آپ فلکیات کا ایک مظہر قرار دے سکتے ہیں, اس کے سائنسی امپیکٹس ہو سکتے ہیں, لیکن دنیا کی تقدیر اور اس طرح کے معاملات کا ان سے کوئی تعلق نہیں. نہ کوئی مذہب یہ بتاتا ہے, نہ ہی کوئی اس کی سائنسی ایویڈنس ملتی ہے کہ اس سے کوئی دنیا میں کوئی مذہبی یا حقیقی انسانی کوئی تبدیلی ایسی واقع ہو رہی ہو جو سیاروں کے موو کرنے کی وجہ سے ہو رہی ہے. یہ توہمات اور من گھڑت باتیں, اسے باقاعدہ عقائد کا حصہ بنایا جا رہا ہے, لوگ اس میں یقین کرتے ہیں. حتیٰ کہ میں نے یہ تک سنا ہے کچھ لوگ پاکستانی نام نہاد جو منجمین ہیں وہ باقاعدہ انہوں نے جنتریاں چھاپ رکھی ہیں اور وہ اس کے اندر یہ بتاتے ہیں کہ فلاں سیارے کا یہ اسم اعظم ہے, یہ آپ پڑھ لیں تو اس سے اس ستارے کی نحوست دور ہو جائے گی, اور اس طریقے سے آپ اس کے موکلوں کے جو شوق ویبز ہیں, اثرات ہیں, ان سے محفوظ ہو جائیں گے. اور وہ اس موکلین کے ورد بتاتے ہیں, تسبیحاں بتاتے ہیں, اور لوگ پڑھے لکھے لوگ ان کی دام میں آ کر انہیں خطیر حکومات دے کر ان کے وظیفوں پر عمل کرتے ہیں. وظیفوں سے اثر ہو جاتا ہوگا, لیکن یہ کہ ستارے کی نحوست دور کرنے کے لیے سب کچھ کیا جا رہا ہے. یعنی اس قسم کی توہم پرستی کو لایا جا رہا ہے. حتیٰ کہ قرآن میں اور حدیث میں اور تمام آسمانی کتب میں, بائبل میں, توریت میں, زبور میں, کہیں بھی ستاروں کے اثرات کا ذکر نہیں. صرف اس حد تک ہے کہ یہ آپ کو راستہ دکھاتے ہیں, گائیڈنس فراہم کرتے ہیں, رات کی روشنی میں, رات کے اندھیرے میں آپ کو روشنی دکھاتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ یہ مشرق, مغرب, شمال, جنوب ہے. اور اس کے سائنسی اثرات ہوتے ہوں گے, لیکن سورج کی لائٹ سے جو ویوز ہوتی ہیں یا نیپچون, پلوٹو سے جو لہریں نکلتی ہیں اس کے بڑے منیمل اثرات ہوتے ہیں, لیکن اس سے اس پوری زندگی کے معاملات کا چینج ہو جانا یقیناً ایک محیر العقول اور نامعقول ترین بات ہوگی. لیکن اس چیز کو بلیف سسٹم کا حصہ اس لیے بنایا جا رہا ہے تاکہ لوگ خدا پرستی کو وقتاً فوقتاً ترک کر دیں. اور اینڈ ٹائمز میں اسٹرالوجی کو پیشین گوئیوں کے مطابق اس طرح فروغ دیا جائے گا کہ لوگ اسے مذہب سمجھ لیں گے اور اس سے مذہب کو ترک کر دیں. وہ سمجھیں گے جتنی تبدیلیاں ہیں یہ پلینٹس کی وجہ سے ہو رہی ہیں, پلینٹس کی پرستش کی جائے گی. جیسا کہ یہ گریک سوسائٹی میں اور ماضی میں 7 ستاروں کی پرستش کی جاتی تھی, 7 پلینٹس کو اپنا خدا تسلیم کیا جاتا تھا. بالکل اسی طرح کا دور لایا جا رہا ہے. کچھ ایسی قسموں کو باقاعدہ سوشل میڈیا اور میڈیا کے ذریعے رائج کیا جا رہا ہے جن کا تعلق پلینٹس ہے, یعنی فار ہیون سیک, فار گاڈ سیک کی جگہ لفظ استعمال کیا تھا فار ہیون سیک, ٹھیک ہے. اور اس طرح قسمیں کھائی جاتی ہیں فار جوپیٹر سیک, اس طرح کی قسمیں مختلف ٹی وی شوز کے اندر, ڈراموں میں یہ کھائی جاتی ہے. یعنی لوگوں کی مائنڈ پروگرامنگ کی جا رہی ہے کہ وہ ان چیزوں کو اپنے خدا کا درجہ دے دیں, مذہب کا درجہ دے دیں ایسٹرالوجی سے. یعنی ہر چیز کے لیے وہ ایسٹرالوجر کی طرف جائیں, مذہب کی طرف نہ جائیں, اور وہ پلینٹس کی طرف جائیں, خدا کی طرف نہ جائیں, تاکہ شرک اور بت پرستی کو فروغ دیا جائے. اور اینڈ ٹائمز میں بت پرستی کو واپس لایا جائے گا. عرب سرزمین پر میں نے پچھلی ویڈیوز میں ذکر کیا, بت پرستی کو لایا جا رہا ہے, وہاں پر مندر بنایا جا رہا ہے, دبئی میں مندر بنایا گیا, سعودی عرب میں بنایا جا رہا ہے. اور جو اولا کا جو ایریا ہے جہاں پر عاد و سمود پر عذاب نازل ہوا, اس ایریا پر جہاں جانے سے گزرنے سے منع کیا گیا, جہاں نماز پڑھنے سے منع کیا گیا, وہاں پر آباد کاری کر کے ٹورسٹ ڈیسٹینیشن بنایا جا رہا ہے. ملینز آف ڈالرز کی انویسٹمنٹ کر کے وہاں پر ریزورٹس بنائی جا رہی ہیں, وہاں پر لوگوں کو لے جایا جا رہا ہے, وہاں پر کلچرل ایونٹس منعقد کیے جا رہے ہیں. تو یہ سب کچھ اسی پروگرامنگ اور اسی پلان کا حصہ ہے, اینڈ ٹائمز گلوبل سیٹنک دجالی ایجنڈے کا حصہ ہے, تاکہ دنیا کو اصل مذہب سے اور خدا پرستی سے اور مونوتھیزم یعنی توحید پرستی سے ہٹا کر مشرکانہ رسومات اور فالس بلیفز اور توہم پرستی کی طرف لگایا جائے. یقیناً ایسٹرالوجی کا ایسٹرونومی ایگزسٹ کرتی ہے اور اس کے اثرات ہیں, لیکن ایسٹرالوجی کا یعنی فلاں پلانٹ کے موو کرنے سے دنیا میں کوئی چینج آ رہی ہے, یہ عجیب و غریب بات ہے. اگر زحل یا نیپچون اگر آسمان پر فلاں برج جیسے یا ایریا میں چلا جائے گا تو اس سے جانے سے آپ کی جو لک خراب ہوگی, آپ کی جاب چلی جائے گی, یا آپ کو بزنس میں فائدہ ہو جائے گا. یہ صرف عجیب و غریب بات ہے. یعنی آپ کی تمام پلاننگ, تمام آپ کی جو اسٹیپ بائی اسٹیپ کیلکولیشنز ہیں وہ سب بھاڑ میں چلی گئیں, اور آپ ان ستاروں سیاروں کی توہم پرستی کا اسیر ہو کر رہ گئے. یہ سب کچھ آپ کا خدا سے ایمان ہٹانے کے لیے اینڈ ٹائمز میں یہ ساری مائنڈ پروگرامنگ کی جا رہی ہے. اور اس کا مقصد یہ ہے اینڈ ٹائمز میں کہ آپ خدا سے دور ہو جائیں اور مذہب سے بھی بالکل دور ہو کر, اور اسی ایسٹرالوجی کے بہانے آپ کو ستاروں سیاروں کی پرستش کے قریب لایا جائے. یہ پرستش نہیں ناظرین تو اور کیا ہے کہ جس میں آپ خدا کو چھوڑ کر آپ ستارے پر یقین رکھتے ہیں, اور قرآن اور بائبل کی طرف جانے کی بجائے آپ ایک ایسٹرالوجر کے پاس
جاتے ہیں کہ مجھے اس کے میری صحیح ٹائم نکالتے ہیں جس ٹائم پہ میں نے بزنس شروع کرنا ہے یا شادی کرنی ہے، یا میں فلاں کلر کا ڈریس پہنوں یا رنگ پہنوں. یہ سب کا سب توہم پرستی ہے. ان چیزوں کے پلانٹس کے کوئی انسانی زندگی پر، اس کی قسمت مقدر پر کوئی اثرات مرتب نہیں ہوتے. سب بکواس اور بیکار باتیں ہیں. اسے وہم اور توہم پرستی کے ذریعے آپ میں لا کر غیر محسوس انداز سے شرک کی طرف لے جایا جا رہا ہے. تو اس پروگرام کو سمجھیں، اس پلان کو سمجھیں اور اس طرح کی توہم پرستی سے دور رہیں.